سامنے سورج آنکھوں میں پڑ رہا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں دوستو؟ امید ہے کہ آپ ٹھیک ہوں گے. اللہ کی ذات آپ کو ہمیشہ خوش رکھے, اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. خوبصورت اللہ کے گھر, خوبصورت مساجد دکھانے کا سلسلہ جاری و ساری ہے. پھر حاضر ہوا ہوں ایک اور خوبصورت مسجد آپ کو دکھانے کے لیے. آج کی خوبصورت مسجد شارجہ میں ہے. میرے گھر سے تقریباً 15 سے 20 منٹ کا سفر ہے. چلتے ہیں اور یہ خوبصورت مسجد آج آپ کے ساتھ ڈسکور کرتے ہیں. سو لیٹس گو. یہ سامنے پرندوں کے منظر دیکھیں دوستو, کس طرح ماشاءاللہ. ماشاءاللہ مسجد کی پارکنگ بھی موجود ہے یہاں پر, اور کتنا اچھا باہر گارڈن نظر آ رہا ہے. مسجد کے صحن میں پہنچ گیا ہوں دوستو. بڑا سکون مجھے فیل ہو رہا ہے یہاں پر آ کر. پہلے یہ مسجد باہر سے دیکھتے ہیں اور پھر اندر جا کے یہ پوری مسجد تفصیل کے ساتھ انشاءاللہ آپ کو دکھاتے ہیں. یہ چھوٹا سا گارڈن دوستو اس مسجد کے صحن میں بنایا گیا ہے سامنے کی طرف. اچھا, یہ میں مسجد کی ویڈیو بنا رہا تھا. آپ نے دیکھا یہ آسمان پہ دھوئیں کی لکیر؟ مجھے لگتا یہ کوئی نا جہاز گیا ابھی ادھر سے. یہ دیکھیں کتنی دور تک نظر آ رہی ہے. وہ پیچھے آسمان پہ سورج کی سرخی دیکھیں دوستو, کتنا خوبصورت منظر ہے اس مسجد کے ساتھ. مسجد ماجد بن سکر القاسمی 1986 کی اس مسجد کی دوستو تعمیر ہے. اندر چلیں. یہ دوستو مسجد میں داخل ہوتے ہی مسجد کا یہ چھوٹا سا ہال ہے. سامنے قرآن کریم کی آیات مبارکہ لکھی گئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. صدق اللہ العظیم. اس کے بعد نیچے, یہ نیچے آپ دیکھیں یہ خوبصورت تختی یہاں پر لکھی گئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر. مسجد المغفور علی الشیخ ماجد بن سقر القاسمی رحمہ اللہ. اندر مین ہال کی جانب چلتے ہیں. ماشاءاللہ کیا خوبصورت ہال ہے ماشاءاللہ. پہلے تو اندر آ کے 2 رکعت نفل ادا کیے ہیں الحمدللہ اس خوبصورت مسجد میں. عجیب سا روحانی ماحول ہے ریلی. یقین کریں دوستو, مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اگر کوئی بندہ مسلمان ایمان والا ہو مسجد سے دور کیسے رہ سکتا ہے.
تمام مشکلات کا حل اللہ کے پاس ہے، اس کے گھر میں آئیں، دو رکعت نفل نماز ادا کریں، صلاۃ الحاجات، اپنی تمام گزارشات اللہ کے حضور پیش کر دیں، پھر دیکھیں فرشتوں کی کیسے ڈیوٹیاں لگا دیتا ہے وہ آپ کے کام کرنے کے لیے۔ یہ اس کا وعدہ ہے دوستو کہ تم مجھ سے مانگو، میں ہی تو ہوں جو تمہیں عطا کرنے والا ہوں، شفائیں عطا کرنے والا، آپ کو رزق عطا کرنے والا، ہم سب کے گناہ بخشنے والا وہی تو ہے جو ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے۔ اس مسجد کے خوبصورت مناظر آپ کو تفصیل کے ساتھ دکھاتا ہوں۔ یہ دوستو درمیان میں ستون دیکھیں، 1986 کی تعمیر ہے، کتنا خوبصورت اور کشادہ ہال ہے اس مسجد کا، ریڈ کارپیٹ۔ گنبد اتنا اندر سے گہرا نہیں ہے لیکن کافی کشادہ ہے، درمیان میں خوبصورت فانوس لگایا گیا ہے۔ یہ دوستو اس مسجد کے ہال کا سائیڈ ویو ہے، ماشاءاللہ۔ کتنا خوبصورت اور ڈیسنٹ سا محراب ہے ماشاءاللہ، چھوٹا سا ممبر، اس کے ساتھ قرآن کریم رکھے گئے ہیں ترتیب کے ساتھ، اوپر قرآن کریم کی آیات مبارکہ گولڈن کلر سے لکھی گئی ہے، اللہ اکبر آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے ماشاءاللہ۔ محراب کی جانب سے کھڑے ہو کر اگر آپ یہ پورا ہال میرے ساتھ دیکھیں گے تو یہ مسجد آپ کو اس طرح نظر آئے گی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ الحمدللہ دوستو مسجد ماجد السکر القاسمی آج آپ نے میرے ساتھ دیکھی، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجئے گا اور بتائیے گا کہ یہ خوبصورت مساجد آپ کو کیسی لگ رہی ہیں۔ یہاں مسجد میں کھڑے ہو کر دعا کرتا ہوں کہ اللہ کی ذات آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیاں دور فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو تمام مشکلات سے نکالے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ مسجدوں سے پیار کرنے والا بنائے، اور اگر نماز میں کوئی کوتاہی ہو رہی ہے تو دوستو اللہ تعالیٰ آپ کو نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا اور اپنے رشتہ داروں کا ضرور خیال رکھیے گا، میرے لیے خصوصی دعا کیجیے گا کہ میں اسی طرح خوبصورت سے خوبصورت اللہ کے گھر آپ کو دکھاتا رہوں۔ جلد لے کے آئیں گے ایک اور خوبصورت ویڈیو، تب تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔